बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू द शो। नाजरीन जो जिधर है अपने मुसीबत ज़दा सैलाब ज़दगान के लिए करे और अपनी जेब से दे, और जो कुछ हो सकता है जब तक वो अपने घरों में और अपने इलाकों में दोबारा आबाद नहीं हो जाते उस वक़्त तक पूरी कौम चैन से ना बैठे, ना हुकूमतें हम चैन से रहें और ना सियासी जमातें सियासत करें। यही एक मैसेज है जो हम देना चाहते हैं। और हमने सियासी डिस्कशन के अलावा सैलाब ज़दगान की मदद जो है उसको हमने ज़ेर बहस लाना है। और हमारे साथ तशरीफ़ रखती हैं जस्टिस रिटायर्ड फ़खरुन्निसा खोखर, और ये पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है और वहाँ MNA है और मुल्क की खिदमत कर रही हैं। फ़खरुन्निसा खोखर साहब, थैंक यू फॉर योर टाइम। परवेज़ मलिक साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हैं और जो फ्लड अफेक्टेड लोगों के लिए जो कैंपेन पंजाब में हो रही है या मुस्लिम लीग एन कर रही है, तो पार्टी ने इसकी जिम्मेदारी फंड रेजिंग की खास तौर पर मलिक परवेज़ साहब के कंधे पर डाली है और करोड़ों रुपया इन्होंने जमा कर लिया है। और अभी हमसे इनसे तफसील लेंगे कि कैसे जा रहे काम। परवेज़ साहब वैसे भी बड़ी कमिटमेंट से और बड़ी माशाल्लाह क्लैरिटी से डटे हुए हैं मुस्लिम लीग एन का झंडा थाम के, नवाज शरीफ की क़यादत में और शहबाज शरीफ की सरबराही में। परवेज़ मलिक साहब, थैंक यू फॉर योर टाइम। एडमिरल रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब तहरीक इंसाफ से इंसाफ कर रहे हैं और उनके सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है और मुल्क की खिदमत वर्दी में भी की है। अलबत्ता ये इनका गिला ये है कि सफ़ेद वर्दी की वजह से ज़्यादा हमारी इज्जत नहीं करते, यानी लोगों को यहाँ पता नहीं इज्जत तो बड़ी करते वैसे बाल। जावेद इकबाल साहब, थैंक यू फॉर योर टाइम। फ़खरुन्निसा साहब, आपने जब ये सैलाब वहाँ से नॉर्दर्न एरिया से शुरू हुआ है और 2 हफ्ते जो है ना ज़ाया कर दिया आपकी हुकूमत ने और आपने, क्योंकि आप भी उसके MNA और आप हालांकि इतनी अहम अदलिया में जिम्मेदारियाँ आपकी और आपकी एक दहशत है कि जो भी आपके हथे चढ़ा ना मुलजम होता था उसको कैफरे करदार तक पहुँचा के छोड़। तो आप अब पट्टी बांध के बैठी रही और पूरे इलाके डूब गए हैं और लोग ये कहते हैं कि इसकी वजह से अभी तक रिस्पॉन्स बिल्कुल आंखों पर पट्टी नहीं बांधी है। आप बार में देखिए अभी भी इसके टॉप पर मेरा नाम लिखा हुआ है। तो मेरी अपनी सृष्टि में है, नेचर में है कि मैं कभी भी आराम से नहीं बैठ सकती जब मेरे भाई मेरी बहनें बच्चे जो और डूब रहे हो। एक चीज मैं आपको बताना बड़े दुख से बताना चाहती हूँ, बहुत बड़ी गफलत हमसे हुई है, बहुत बड़ी गफलत पंजाब हुकूमत से हुई और बहुत बड़ी गफलत सिंध हुकूमत से हुई और जो खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं। वजह क्या है? इसके लिए होता है डिजास्टर मैनेजमेंट। आपने बनाए हुए हैं, यादारे बनाए हुए हैं और मेरा दिल चाहता है कि उन सबको डिसमिस कर दिया जाए। डिजास्टर मैनेजमेंट होता है कि जैसे कि आप हिट एरियाज पर हैं, आपको मालूम है कि यहाँ सैलाब आना है, एक्सपेक्टेड है, आपको ये मालूम है कि यहाँ ज़लज़ला आना है, तो उस सूरत में हमेशा ये होता है कि उसको बचने के लिए उससे और उसके साथ लोगों को बचाने के लिए हमेशा आदमी सोचता है कि ये अगर ज़लज़ला आ गया तो उसका कितना नुकसान होगा, अगर सैलाब आ गया तो उसका क्या क्या नुकसानात होंगे और उसका मदावा क्या है और उसको कैसे बचाया जा सकता है। बड़े दुख की बात है, बड़े दुख की बात है। हमने डूबते हुए लोगों को देखा, उनकी छोटे छोटे घर जो उन्होंने पता कितनी मेहनत से बनाए थे उनको वाइप ऑफ होते देखा, उनकी फसलें तबाह होते देखी, कश्तियां उलटते देखी, लोगों को मरते देखा और आप पर कोई असर हम कुछ नहीं कर सके। अब आपको सिर्फ मैं एक मिसाल देना चाहती हूँ यहाँ। बड़ा अच्छा क्वेश्चन आपने किया, मैं बड़ी दुखी हूँ इनसाइड। बात ये है तो हमने आगे नहीं जाना, नहीं मरने की बात नहीं है गुलाम सिंह साहब। बात ये है कि हमेशा जैसे ईस्ट पाकिस्तान में साइक्लोन आता था, लाखों लोग खत्म हो जाते थे। क्या किया? मैं तो उनको सैल्यूट करती हूँ। उन्होंने अपनी वॉलंटियर्स की एक फोर्स बनाई है और वो मुश्तमिल है 3000 नौजवानों पर, वॉलंटियर की फोर्स। क्योंकि देखिए आपने डिजास्टर मैनेजमेंट तो करनी है ना। जब उनको आता है समंदर से पहला सिग्नल नंबर 1 वेव बन रही है कोई, हाँ जी,
ایک دم وہ اویئر ہو جاتے, وہ ایکٹیو ہو جاتے. دے گو اراؤنڈ, جتنی بھی بستیاں, جتنے گاؤں اس ہٹ ایریاز میں آتے ہیں, ان کو وہ اویئرنیس دینا شروع کر دیتے ہیں, اور وہ اکوپمنٹ دیتے ہیں کہ نکلو باہر, نکلو باہر. یہ نہیں ہوتا کہ سیلاب کریلا آ گیا, آپ نے فلاں شہر کو بچانے کے لیے یہ کیا بچانا ہے آپ, اور پھر کیا بچے گا, کیا بچے گا؟ جو ہمارا نقصان اس وقت ہوا ہے وہ بلین سے اوپر ہے. مجھے نہیں سمجھ آتی, جہاں کا سارا انفراسٹرکچر تباہ ہو جائے, جہاں آپ کی سڑکیں تباہ ہو جائیں, جہاں آپ کے پوسٹ تباہ ہو جائیں, جہاں آپ کی فصلیں تباہ ہو جائیں, تو بتائیں اس صورتحال میں آپ ریہیبلیٹیشن کے لیے کیا تو آپ نے کسی کا گریبان پکڑا ہے؟ دیکھیں جی, میں تو گریبان پکڑنے کے اس قابل نہیں ہوں. میں بات یہ ضرور کر سکتی, جسٹس ریٹائرڈ ہیں اور ایم این اے ہیں, قومی اسمبلی کی ممبر ہیں. میرا تو آپ کے گریبان تک ہاتھ پہنچتا ہے, ان کے بڑوں کے گریبانوں تک ہاتھ پہنچنا بڑے مشکل ہے. اگر آپ نے ان کا محاسبہ نہ کیا تو لوگوں نے آج یہیں بیٹھ کر, اور بہت سارے چینلز پر میں یہ بات کر چکی ہوں, اور یہ میرا اپنے اندر کی آواز ہے. آپ خود جذبات آپ باقی رہ گئے, ہماری بار جو ہے, پھر میں سلوٹ کرتی ہوں وکیلوں پر کہ وہ سب سے پہلے آگے آیا, اور سب سے پہلے وہ اپنے فنڈ لے کر اور جا رہے ہیں. ویری گڈ. جی ایڈمرل ریٹائرڈ جاوید اقبال صاحب, تحریک انصاف کا کیا موقف ہے؟ دیکھیے جی, میں ٹوٹلی ایگری کرتا ہوں کہ یہ اتنی بڑی کلیمٹی ہے کہ مقصد اس کا یہ نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے پہ انگشت نمائی کریں, لیکن یہ جو کوانٹم ہے تباہی کا اور بربادی کا, دیکھیے یہ سونامی سے بڑھ کے بڑی آفت ہے, اس سے بھی سائز میں. اور اس میں رسپانس جہاں تک ہے, میں سمجھتا ہوں کہ میں نے دیکھا آپ کہ فوج کی رسپانس زبردست رہی ہے, نیوی کی رسپانس زبردست رہی ہے, اور لوگوں کی خود جو اپنے ارد گرد کے لوگ ہیں ان کی رسپانس بھی. یہ بھی مان لیں کہ شہباز شریف وہاں پھر رہے ہیں. دیکھیے بات سنیں, شہباز شریف جو ہے اس کے پھرنے سے یا موٹر سائیکل پہ چڑھ کے سواریاں کرنے سے ان سے بہت بہتر ہے کہ لوگوں کے بیچ میں دیکھیں غلام حسین صاحب, آپ شہباز شریف it could be your favorite personality, I don't dispute it. میں یہ ہے کہ میرا مقصد یہ دیکھیے کہ گڑ کھانا اور گلگلوں سے پرہیز. بات یہ ہے کہ جس وقت یہ آئی تھی, تباہ کاری آئی تھی وطن میں, تو یہ کہنا کہ جی سیاست ہے, آپ مجھے بتائیے کہ اس وقت جو اگزامپل تھی, جیسے شہباز شریف کی جو اگزامپل ہے, کوئی نہیں کہتا ہے کہ شہباز شریف صاحب فیلڈ میں نہیں ہے, بلکہ ایک واحد شخصیت نظر آتی ہیں تو وہ فیلڈ میں نظر آتی ہیں. لیکن جب آپ کے صدر صاحب پیرس اور لندن کی سیریں کریں تو میسج کیا ملا؟ انٹرنیشنل لیول پہ آپ کی کریڈیبلٹی ہرٹ ہوئی, آپ کا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہوا, جس سے جو رسپانس جیسے کہ زلزلے میں آئی وہ رسپانس نہیں آئی لوگوں میں. یہ جو آپ دیکھیے کہ جو اچھا چھوڑیے, ایک ریلیف کا ایک پہلو علیحدہ ہے. آپ دیکھیے کہ جو لوگ گھروں سے نکلیں, راستے میں ان کے سامان چوری ہو رہا ہے, ان کے جانور جو ہیں وہ ڈاکو لے جا رہے ہیں. تو یہ آپ دیکھیے کہ ایون لا اینڈ آرڈر یہ کافی واقعات ہوئے. ابھی سندھ میں آپ دیکھ لیں کتنے واقعات ہوئے. یہاں پہ کیا ہے, لوگ اس ڈر کے مارے, جس غریب کی ساری عمر کی پونجی ایک گھر ہے, اس کی ایک بکری, اس کی ایک گائے ہے, تو وہ جو ہے اگر وہ بھی لے جائے تو کیا حکومتیں اور کیا یہ کہ جی ہم یہ کر دیں گے. غلام حسین صاحب, اس کے میں تو ایک اینگل سے دیکھتا ہوں یہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ ہے, یہ حکمرانوں کی بھی اور ہم سب جو ہے جو عوام ہے ان کی بھی. دیکھیے 2004 پہ چلے جائیں, 2004 میں یہ ملک ہنستا بستا تھا, کسی نے ہماری مغربی سرحدوں پہ پن بھی نہیں چبھوئی تھی, اور 2004 سے ہم نے یہ ڈرون حملوں کا سلسلہ شروع کیا, بے گناہ لوگوں کو مارا, اور اس کے بعد اللہ کا عذاب آیا. 2005 میں زلزلہ آیا, 2007 تک ہم وہ بھگتے رہے. پھر اب یہ ٹیررزم میں ہزاروں لوگ مر گئے, جو سول میں لوگ ہیں ان کا تو قوم بھی نہیں ہے, ملٹری والے تو پھر بھی گنے جاتے ہیں. اس کے بعد ٹیررزم میں ہماری جانیں جو ہیں وہ عذاب میں پھنسی رہیں. اب یہ دیکھ لیجئے کہ یہ عذاب جو ہے تو یہ دونوں کو وارننگ ہے. جس قوم جو یہ کہے کہ ہمیں 2 نمبر ڈگری والا دستی چاہیے, تو اس میں اور قوم لوط میں کوئی فرق نہیں. میں آپ کے ایک پہلے پروگرام میں بھی میں نے یہ کہا تھا کہ ہم میں اور قوم لوط میں کوئی فرق نہیں, جس میں یہ لوگ کہیں کہ ہم نے اچھے لوگوں کے ساتھ نہیں جانا, ہم نے بروں کو اپنا حاکم رکھنا ہے. اور دوسرا, خدا کے لیے یہ جو ہے نا کہنا کہ جی سیاست کی بات نہ کریں, وہ جی دکھ بھرے بھی فاختہ کوے موج اڑائیں. مطلب یہ ہے کہ اب جو ہے ساری NGOs, ساری جو سویلین تنظیم